बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अडयाला जेल में 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत के दौरान बुशरा बीबी ने वाज़ेह तौर पर आर्मी चीफ साहब मेजर जनरल आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब, फैसल नसीर, मेजर जनरल फैसल नसीर और DGISI नदीम अंजम साहब को इमरान खान साहब की ज़िंदगी को अगर कुछ हुआ तो उसका जिम्मेदार उन्होंने करार दिया है। वाज़े तौर पे उन्होंने पैगाम दिया है, वो आपके सामने रखते हैं उन्होंने क्या बात की। और इमरान खान उन्हें रोकते रहे लेकिन फिर भी उन्होंने ये बात की, वो भी आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा नाज़रीन, जो इमरान खान साहब है उन्होंने भी जेल के अंदर गुफ्तगू की, उन्होंने भी बहुत ही अहम बातें की, वो भी आपके सामने रखते हैं। जवेद लतीफ़ साहब ने इंकशाफ किया है कि 9 मई किया नहीं गया बल्कि करवाया गया है, और उन्होंने अपनी ही हुकूमत को कहा है कि ये हमारी हुकूमत नहीं है। और शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो बेख्तियार वज़ीर आज़म है, जैसा कि हमारी 16 माह की हुकूमत थी उसी तरह की ये हुकूमत है। नाज़रीन, सबसे पहले आपके सामने यही वाली खबर रखते हैं जो कि बड़ी खबर है। सबसे पहले नाज़रीन, इमरान खान साहब ने जब जेल के अंदर साफ़ियों से गुफ्तगू की तो उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मैं गुजारिश करता हूं कि वो हमारे 25 मई के जो केसेस हैं वो भी समाअत के लिए मुकर्रर करें, और 9 मई के वाक़यात के ऊपर जो है वो जुडिशल कमीशन बनाएं और इसकी इंक्वायरी करवाएं। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं वो CCTV फुटेजेस रिकवर करने का हुक्म दें कि सारी CCTV फुटेज जो है वो अदालत के अंदर पेश की जाए। और इमरान खान साहब ने कहा कि जिन लोगों ने CCTV फुटेज चोरी की है वही 9 मई के जिम्मेदार हैं। उन्होंने कहा कि ये सारा कुछ एक पार्टी को ख़त्म करने के लिए मुकम्मल तौर पे एक साजिश की गई और ये लंदन प्लान का हिस्सा था। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी साहब की कोई अहमियत नहीं है, कोई वक़्त नहीं है, ये जिसके सहारे आए हैं ये उन्हीं के सहारे खड़े हैं, ये अपनी तरफ से कुछ भी नहीं कर सकते। फिर इमरान खान साहब ने कहा कि 9 मई के वाक़यात के अंदर जो वर्कर इस वक्त जेलों के अंदर हैं आप उन्हें रिहा कर दें और मैं तैयार हूं, आप मुझे जितनी देर मर्जी जेल में रखना चाहते हैं आप रखें, मैं बिल्कुल भागने वाला नहीं हूं। लेकिन 9 मई के वाक़यात में जो मेरे वर्कर्स को नाजायज़ तौर पर जेलों के अंदर रखा गया है उन्हें आप छोड़ दें। फिर इमरान खान साहब ने कहा कि साइफर के हवाले से कहा गया है कि साइफर मैंने गुम किया है। उन्होंने कहा साइफर संभाल के रखना मेरी जिम्मेदारी नहीं थी, वो जो वज़ीर आज़म का स्टाफ होता है जिसमें प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान है उनकी जिम्मेदारी थी, और उनको ना ही जो है इसके अंदर फरीक बनाया गया है ना वो मुल्ज़िम है। मेरे ऊपर सारा मुकदमा एक इसलिए दिलवाया गया, सज़ा दिलवाई गई कि किसी न किसी तरीके से मेरी जो पार्टी है उसको तोड़ा जा सके और उसे कमज़ोर किया जा सके। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने ये जब बयान दिया तो बुशरा बीबी नॉर्मली जो है वो आम तौर पर मीडिया से इतना ज़्यादा मुखातिब नहीं होती, लेकिन आज जब वो मुखातिब हुई तो वो खुलकर बोली, और वो खुलकर बोली और फिर उन्होंने बाकायदा तौर पर नाम लिए। जैसा कि आपने देखा कि खबरों में आ रहा है कि इमरान खान साहब की ज़िंदगी को ख़तरा है। मुराद सईद साहब ने इसके ऊपर ट्वीट किया था कि नवंबर से पहले इमरान खान साहब को रस्ते से हटाने का प्लान बनाया जा चुका है। तो इस हवाले से मुराद सईद भी अपने ख़तरे से आगाह कर चुके हैं। फिर राणा सनाउल्लाह साहब भी कड़िया में कहा कि अगले 6 महीने के अंदर या इधर हो जाएगा या उधर हो जाएगा। तो इस तरह की सारी सूरत हाल में जब ये डेवलप हो रही है, अगर आप डॉट कनेक्ट करें तो इमरान खान साहब की ज़िंदगी को ख़तरा है। पहले कहा गया कि आपको जनाब हम बनी गाला शिफ्ट कर देते हैं, तो वहाँ तो ज़्यादा ही ख़तरा है। तो इसके ऊपर जब पहले दहशतगर्दी का भी वाक़या हुआ अडयाला जेल के बाद, अब सिक्योरिटी को बुनियाद बना के इमरान खान साहब की मुलाकातें रोकी गई, मीडिया को दूर किया गया, सारा कुछ किया गया। इसके ऊपर आज बुशरा बीबी ने वाज़ेह तौर पर खुल के कहा, और साफ़ियों ने रिपोर्ट किया है कि इमरान खान साहब उन्हें रोकते रहे और कहते रहे कि तुम ये बात ना करो, लेकिन बुशरा बीबी ने ये बात की। उन्होंने अब बुशरा बीबी ने कहा जब इमरान खान उसे रोक रहे थे तो उन्होंने कहा कि मेरी बेज़मीर लोगों से मैं मुखातिब हूँ, इनका ज़मीर नहीं है, मैं उनसे मुखातिब होकर कह रही हूँ। उन्होंने कहा कि अगर इमरान खान को कुछ हुआ तो 3 अफराद जो हैं वो इसके ज़िम्मेदार होंगे। इसमें उन्होंने पहला नाम लिया कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब इसके ज़िम्मेदार होंगे। फिर उन्होंने कहा कि DGISI जो है नदीम अंजम साहब, इमरान खान साहब को कुछ हुआ तो वो भी इसके ज़िम्मेदार होंगे। उसके अलावा उन्होंने मेजर जनरल फैसल नसीर साहब का नाम लिया और उन्होंने नाम लेकर कहा कि ये भी जो हैं अगर इमरान खान साहब को कुछ हुआ तो ये मेजर जनरल फैसल नसीर भी इसके ज़िम्मेदार होंगे। उन्होंने वाज़ेह तौर पर आप एक पैगाम दे दिया है, शायद इमरान खान के हवाले से है, बुशरा बीबी से जो मुलाकातें की गई, डील करने की कोशिश की गई, शायद उन्हें बताया गया हो, ये बात उन्हें बताई गई हो कि अगर आप डील नहीं करेंगी, इमरान खान डील नहीं करेंगे तो हम आपको जो है वो कोई ना कोई ऐसा
پلان انہیں بتایا گیا کہ ہم آپ کو نشان عبرت بنا دیں گے، عمران خان صاحب کو ختم کر دیا جائے گا، ہو سکتا ہے انہیں اس طرح کی کوئی باتیں کی گئی ہوں۔ اس کے بعد ہی بشریٰ بی بی نے آج یہ بات کی ہے اور انہوں نے واضح طور پہ بات کی ہے۔ پھر صحافی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان روک رہے تھے، لیکن بشریٰ بی بی نے بالکل یہ بات کی اور پھر انہوں نے کہا کہ مجھے جو ہے سحری میں میری اور افطاری میں میری عادت ہے کہ میں شہد لیتی ہوں، تو انہوں نے شہد میں کچھ ملا دیا جس کو کھانے کے بعد میری طبیعت انتہائی خراب ہو گئی، میری حالت خراب ہو گئی۔ تو ناظرین اب جب یہ بشریٰ بی بی نے بات کی تو اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے بیرسٹر گوہر صاحب، شیر عبد المروت صاحب اور بہت سے لوگوں نے پریس کانفرنس کی، تو اس کے اوپر صحافی نے سوال کیا تو انہوں نے کہا نہیں جی وہ تو کہہ رہی تھی کہ جو ہے وہ بے ضمیر لوگ جو ہے وہ حکومت کو کہہ رہی تھی، ان لوگوں کو نہیں کہہ رہی تھی، اور وہ تو کہہ رہی تھی کہ سیکورٹی کی ذمہ داری ان کی ہے، یعنی وہ ان کا نام نہیں لے رہی تھی کہ وہ ان کو جو ہے کوئی زندگی کو خطرہ ہے، بلکہ وہ کہہ رہی تھی کہ یہ حکومت کی کوئی ویلیو نہیں ہے، عمران خان صاحب کی سیکورٹی کی جو ذمہ داری ہے وہ جنرل آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب اور جو ندیم انجم صاحب ہیں اور میجر جنرل فیصل نصیر صاحب کا انہوں نے نام لیا۔ تو یعنی پی ٹی آئی جو ہے اس وقت جو جیل کے اندر موجود ہیں وہ کھل کے نام لے رہے ہیں، لیکن جو باہر موجود ہیں وہ اپنی ڈپلومیسی دکھا رہے ہیں اور وہ نام نہیں لے رہے۔ شاید وہ اس طرح سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کچھ نرمی ہو جائے گی تو یہ ان کی بھول ہے، کچھ بھی نہیں ہونا، اس طرح کی حکمت عملی اپنا کر، لیکن ایک ڈیفینسو حکمت عملی جو پاکستان تحریک انصاف کے باہر جو اراکین موجود ہیں وہ لے رہے ہیں۔ شاید انہیں عمران خان کی انسٹرکشن ہے یا جو بھی ہے، لیکن انہوں نے آج اس بات کو نام نہیں لیا اور انہوں نے اس بات کو ٹوسٹ دے کر کہا کہ یہ تو جی بشریٰ بی بی کہہ رہی تھی کہ ان کی سیکورٹی کی ذمہ داری ان کی ہے، نہ کہ وہ ان کو بے ضمیر کہہ رہی تھی۔ اب ناظرین اس کے علاوہ جو سب سے اہم بڑی خبر ہے وہ ہے جویل لطیف صاحب۔ جویل لطیف صاحب آپ کو پتہ ہے پچھلے کئی دنوں سے جو ہے مختلف باتیں کر رہے ہیں، مختلف انکشافات کر رہے ہیں اور وہ شہباز حکومت کو بھی آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو بھی آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں۔ اب اس سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ جب میں نے کہا کہ میرا حلقہ کھولا جائے تو مجھے دھمکی دی گئی کہ اگر آپ کا حلقہ کھولا جائے گا تو جناب ہم جو N130 ہے نواز شریف صاحب کا حلقہ بھی کھول دیں گے۔ تو اس کے اوپر جو حنیف عباسی صاحب نے کہا تھا کہ میرے جویل لطیف صاحب وہ نام لیں کہ کس نے انہیں دھمکی دی تھی، حالانکہ حنیف عباسی صاحب کو پتہ ہے کہ کون دھمکیاں دیتا ہے، لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ جو ہے جویل لطیف صاحب بتائیں کہ کس نے انہیں دھمکی دی تھی۔ تو اب جو ہے جویل لطیف صاحب نے ایک اور انکشاف کیا ہے ایک پروگرام کے اندر، انہوں نے کہا کہ 9 مئی جو ہے جب ان سے پوچھا گیا کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ بھی چاہتے ہیں کہ 9 مئی کے واقعات کے اوپر جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے، تو انہوں نے کہا کہ پھر وہ کون ہے جو انکوائری نہیں کروانا چاہتا؟ جب عمران خان بھی چاہتے ہیں تو انکوائری ہونی چاہیے، کون نہیں کروانا چاہتا؟ پھر انہوں نے کہا کہ اب اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں کہ 9 مئی جو ہے وہ ہوا نہیں ہے بلکہ اس کو کروایا گیا ہے، بار بار انہوں نے کہا کہ 9 مئی ہوا نہیں ہے بلکہ اس کو کروایا گیا ہے۔ تو اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ صحافی نے سوال کیا کہ حکومت تو پھر آپ کی، آپ انکوائری کریں، انہوں نے کہا کہ حکومت ہماری نہیں ہے، جس طرح 16 ماہ کی حکومت ہماری تھی آپ ہم سے بہتر جانتے ہو، جس طرح وہ حکومت دی گئی تھی یہ بھی اسی طرح کی بے بس حکومت ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب تو اتنے بے بس ہیں کہ انہیں اپنی کابینہ کے بنانے کی اجازت بھی نہیں ہے۔ جی ہاں، انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب اتنے بے بس ہیں کہ انہیں اپنی کابینہ کی بنانے کی اجازت بھی نہیں ہے۔ تو پھر انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب کا کوئی اختیار نہیں ہے، ان سے تو ان کے وزیر ہی بہت زیادہ طاقتور ہیں، محسن نقوی صاحب کی طرف وہ اشارہ کر رہے تھے۔ تو ناظرین جویل لطیف صاحب آج کل شاید اس لیے کچھ کہہ رہے ہیں کہ وہ الیکشن ہار گئے ہیں، ان کو نہیں جتوایا گیا، وہ گلہ کر رہے ہیں کہ مجھے نہیں جتوایا گیا کیونکہ آپ نے سب کو جتوایا تو مجھے نہیں جتوایا، تو پھر میں اب ساری باتیں جو ہے بتاؤں گا۔ ناظرین اس کے علاوہ چودھری پرویز الہی صاحب کے حوالے سے خبر یہ آئی کہ PP32 سے چودھری پرویز الہی صاحب نے جو ضمنی الیکشن ہو رہا ہے گجرات میں سے ان سے کاغذات نامزدگی انہوں نے جمع کروائے تھے جو کہ پہلے الیکشن کمیشن نے مسترد کر دیے تھے۔ انہوں نے لاہور ہائی کورٹ کے ٹریبونل میں اپلیکیشن دی تھی جس سے ان کے لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے انہیں الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دے دی ہے اور الیکشن کمیشن کا فیصلہ قلعدم کرا دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے جو فیصلہ دیا تھا نواز شریف صاحب کی نااہلی کے متعلق 62(1) کے اس کے اوپر جسٹس یحییٰ افریدی صاحب جن کو کہا جاتا ہے کہ وہ قاضی فیض عیسیٰ گروپ کے جج ہیں، انہوں نے اضافی نوٹ لکھا ہے اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم سپریم کورٹ نے یہ جو فیصلہ کیا ہے کہ 62(1) کی جو مدت ہے اس کو 5 سال کر دیا ہے، یہ فیصلہ بالکل غلط ہے کیونکہ پارلیمان نے قانون بنایا ہے، سپریم کورٹ پارلیمان کے قانون کو تبدیل نہیں کر سکتی۔ اور جسٹس یحییٰ افریدی نے کہا کہ سادہ قانون جو بنایا گیا الیکشن ایکٹ میں ترمیم کر کے اس قانون کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، قانون اپنی جگہ پہ موجود ہے کیونکہ پارلیمنٹ نے جو ہے وہ اس کا تعین نہیں کیا، لہذا جو ہے عدالت بھی اس کا تعین نہیں کر سکتی۔ تو اب جو عدالتی فیصلہ ہے
قاضی فیض صاحب کا، اس کے اوپر بھی اعتراض ہوا ہے اور انہی کے جج نے اٹھایا ہے جو ان کے گروپ کے جج ہیں، ان کی طرف سے یہ فیصلے پر اعتراض اٹھایا گیا ہے۔ ناظرین، اگلی ویڈیو میں